بسم الله الرحمن الرحيم. الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله بارہ بارہ وجہ دے انتظام مکمل ہوندے ہیں، انتظام مکمل ہوندے گئے تے اللہ تعالی دی مرضی ہے جی، بارش دی چھما ماشاءاللہ دوست ویکھو سارے بھج کے نہا کے لوگ جاندے نے پیسے لا کے مری سیر کرن واسطے بھیجن واسطے، اللہ نے اتھے ہی مری بنا دیتی غریباں دی ہے۔ وہ گرمی دا موسم ہے کیڑی بات، بہار لگ گئی ماشاءاللہ ٹھنڈے ہو کے آ گئے۔ تو برکہ یہ اللہ سونے دیاں مرضیاں نے بہت وسیع و عریض انتظام کیتا ہزاراں دے اجتماع دا، ہاں جی اللہ تعالی دی مرضی اچانک تبدیل کرنا پیا جی، وجہ سارے نو پتا ہے تے ہاں جی اس معاملے دے اندر مجبوری بن گئی جو لیٹ ہو گیا سی۔ انشاءاللہ آئندہ تو اسی اعلان کیتا اللہ دے فضل نال یہو جی کو مین اے شرعی مجبوری ہے، کیوں جی انسان دے وس وچ نہیں، اے اللہ دی طرف ہوئے، ورنہ اسی انشاءاللہ وقت دی اتنی پابندی اور اس قدر پابندی انشاءاللہ کرن دے عادیاں اور کر کے دنیا نو بکھا دیتا کہ پچھلے رمضان المبارک تو لے کے آج رمضان المبارک آ گیا، ایک پورے سال دا دوسرا جمعہ رمضان المبارک دا پچھلے سال اس مرکز وچ پڑھایا، اعلان کیتا کہ ناغا نہیں ہوئے گا، پاکستان دی سرزمین صرف ایک کوئی اسلامیہ ٹاؤن دی سرزمین ہے، جامعہ اسلامیہ دے اندر میرا جمعہ ہوئے گا۔ الحمدللہ کوئی بندہ اس بات دی دلیل نہیں دے سکتا تے نہ ہی یہ کام ہوا ہے کہ میں ایک جمعہ بھی باہر پڑھایا ہوئے، نہ ہر جمعہ پورا سال ہو گیا ایک ناغا نہیں میرا، اللہ دی توفیق دے نال اللہ دی مہربانی دے نال۔ تو برکیف میں عرض کرنا چاہنا پیارے بھائیو، ٹو دی پوائنٹ بات کریے، اللہ اکبر تشہیر دے مطابق دیتے ہوئے اعلانات اشتہارات شیڈول دے مطابق اج دا خطاب کیڑا بھائی اشتہار پڑھن والے؟ اللہ میری توبہ، جناب چور صاحب ویکھیا پیار والے، اللہ میری توبہ، اللہ اکبر، اللہ اللہ، وہ ایک مضمون عنوان ہی سن دیاں رونگٹے بندے دے کھڑے ہو جاندے نے، اللہ میری توبہ۔ توجہ فرمانا، بس اتنی بات ہے میرے اور تہاڈے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا نام نام اسم گرامی آوے، درود پاک پڑھیا جے، صحابی رسول دے نام رضی اللہ تعالی عنہ، صحابیہ دا نام رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ دے ولی دا نام آ جائے پھر رحمت اللہ علیہ کے آ جائے، جدو قرآن سنو زبان چو میٹھے جے انداز نال تیمے جے انداز نال سبحان اللہ کہہ دیا جے۔ لو جناب سورہ تحریم دی آیت نمبر 8، اللہ میری توبہ دے بیان بارے دے اندر اللہ کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ فرمایا ایمان والو، اللہ نے توہانو مخاطب کر کے فرمایا جے، اے اللہ سونے دا انعام، اللہ ایمان والوں مخاطب کر کے فرما دے نے، اے ایمان والو توبو الی اللہ توبتا نصوحا، توبہ کرو اللہ دے سامنے پکی سچی توبہ، توبہ تن نصوحا، اللہ اکبر، اللہ، توبہ بڑا اہم ترین موضوع ہے، بڑا ہی اہم ترین خطاب ہے، لہذا اس موضوع تے
ہے جی علم حاصل کر کے اللہ دے حضور سچی توبہ کرنا ہر ایک انسان دا ہے جی فرض بندا ہے، او دے واسطے از حد ضروری ہے۔ ویسے تو ناچیز ادنا جے طالب علم نے کئی خطبے جناب جی جو جڑے آن دی ریکارڈ نے، مثلا ایہو جے عنوانات دے مطابق توبہ تو کرنا چاہتا ہوں لیکن، اور لا تقنطوا من رحمت اللہ، مایوسی گناہ کبیرہ ہے، در توبہ رحمت الہی غضب الہی پہ غالب، مفہوم دے اعتبار نال اے خطبات آپس اندر مل دے جل دے نے، مفہوم دے اعتبار نال کہ کی انہاں چ مدعا انہاں دا کیے، مگر اج دا بیان اللہ میری توبہ، اج دا بیان اللہ میری توبہ، اے جناب سن 85 تو لے کے طالب علمی دے دور چ میں خطبہ شروع کیتا، سن 2011 آ گیا ہے جی جناب، 25 سال بیت گئے، ایک سال اتے ہو رہا ہے بلکہ، اور اپنے 25 سالہ دور خطابت دے اندر اس عنوان تے نہ کوئی درس اور نہ کوئی خطبہ، نہ خطاب، نہ کسی جگہ دی تقریر، اے پہلی مرتبہ دور خطابت دا 25 سالہ بعد مارکیٹ اندر آن والا بیان اللہ میری توبہ، زندگی چ پہلی بار اللہ میری، اللہ اکبر اللہ، اللہ میری توبہ، اللہ اکبر اللہ، اللہ اللہ میری توبہ، توجہ فرمانا۔ اس واسطے پیارے بھائیو میں کہاں گا، اے غافل انسان ہوش آ، ہوش اندر آ، ہن جی وقت نو غنیمت جان، ہن جی جناب گارا کیوں جی، میرے نال رل ذرا، اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ، کھن اندر میرے نال مل جا، اسی دوویں گناہگار، ساڈے تے وقت آن والا ہے جدو قوتاں جواب دے جان گیاں اور سارے خواب چکنا چور ہو جان گے، تیرے خواب تیریاں امیداں رستے اندر دم توڑ جان گیاں، آسا امیداں ایتھے ہی رہ جان گیاں، اور سوچاں سوچاں ساریاں دیاں ساریاں جڑے پلان بنا رہے ہیں، اے فلاں کام میرا رہندا ہے میں کر لواں تے پھر موت آ جاوے تے خیر، اے فلاں کام کر لواں تے بعد اندر، اے فلاں کام کا چلو یار کوئی بات نہیں، بڑا وقت پہ آئے توبہ کر لواں گا، توبہ واسطے بڑا وقت ہے میرے ویر، تو نہیں جانتا کہ اگلے لمحے دے اندر دن تے دن رہا، گھنٹے تے گھنٹے رہے، اگلی سات اندر، اگلے لمحے دے اندر، اگلے سیکنڈ دے اندر، پتا نہیں تیرے نال کی بن والا ہے، تیریاں سوچاں ایتھے ہی رہ جان، ہاں جی اسی سوچنے والے منو مٹی دے نیچے چلے جائیے، تیرے معاملے بڑے کٹھن نے، بڑے بڑے ہی سخت معاملے نے، اس واسطے سانو سارے نو دلی طور تے اندروں پکی توبہ کر لینی چاہی دیئے، اس واسطے اللہ دا قرآن پڑھے ہے نا، اللہ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنو توبو الی اللہ، فرمایا ایمان والیو اپنی اللہ دے سامنے توبو، توبہ کرو، توبہ نصوحا، پکی تے سچی توبہ کرنی ہے، اپنے اللہ نو منا لے، اس واسطے میرے ویر شروع ہو چکے ہے بیان، تمہید دے بعد زوردار جملے بولن تو بعد یہ بیان شروع ہو گیا ہے، اللہ میری توبہ، بار بار توبہ، ہزار بار توبہ، اللہ میری توبہ، ہے جی اللہ سونے، ہر بندہ ہی اپنے اللہ دے حضور عرض کرے گا، اللہ میں فرشتہ تے نہیں سا جڑا بالکل گناہ تو پاک اور صاف ہوندا، اللہ جی اس واسطے ملائکہ دی فطرت اندر پاکیزگی اور بے گناہی ہے، اللہ جی میں نسل شیطان چوی نہیں جڑا ہمیشہ گناہاں تے اندر، گناہاں دے اندر پھسیا رواں اور گناہاں تے اڑیا رواں، اللہ سونے اللہ جی مگر میں تے آدماں
یعنی ابن آدم، انسان آدم دا مطلب انسان، اللہ نسل آدم دا یہ شیوا ہے کہ گناواں نو چھڈ کے تیرے حضور تائب ہندی رہندی ہے، توبہ کردی رہندی ہے۔ ارے انسان گناہ نو چھڈ کے ایک ویری کہہ دے اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ، ایک ویری گناہ نو چھڑ کے آگتے سہی تیری زندگی دا رخ موڑ دے گی، توبہ تیری زندگی دا، تیری زندگی دا رخ موڑ دے گی۔ اور جن کو اللہ کے ہاں خصوصی قرب اور بلند مقام حاصل ہوتا گئے، توجہ فرمانا، جن لوگوں نو اللہ دا قرب، اللہ دا نزدیکی قرب اور خصوصی مقام بلند ملیا ہے، انہاں دے دلوں زبان چو اللہ میری توبہ نکلے آئے، انہاں نو دلوں زبان نال ہنجی ظاہر اور باطن اندروں اور بہروں یعنی آکھنا پیا اللہ میری توبہ، جیڑا توبہ کر گیا او تر گیا، جیڑا توبہ کر گیا واللہ اللہ دی قسم کھا کے کہنا او بندہ تے تر گیا۔ توبہ حب الہی دا خزینہ اے، توبہ حب مصطفیٰ دا زینہ اے، توبہ روح دی آواز اے، توبہ لا الہ دا راز اے، توبہ گور نایاب اے، توبہ جڑی ایسا گور نایاب کہ جڑی محب اور محبوب دے درمیان حجاباں نو ہٹا کر کے رکھ دیندی اے، توبہ ندامت دیو آگ اے کہ جڑی گناواں نو جلا کر کے رکھ دیندی اے، توبہ ایمان دی تازگی اے، توبہ نادانیاں دی تلافی اے، توبہ جرما دا تریاک اے، توبہ ہاں جی توبہ میرے ویر، توبہ دل مسترب دی آہو فغان اے، توبہ خدا دے حضور نفس دی شرمندگی اے، توبہ توبہ ظلمت کدا تو نکلنے دا ایک نقارا اے، توبہ رفعت والی پرواز دا سہارا اے، توبہ بلندی والی پرواز دا یہ ابتدا ہے، او دا سہارا بغیر توبہ والے سہارے تو آخروی منزلان دیاں پروازاں او طے نہیں کر سکدا، بلندیاں تے نہیں جا سکدا۔ توبہ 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 رفعت پرواز دا سہارا ہے، توبہ سکون قلب ہے، توبہ ماضی دے گناہاں دا ازالہ ہے، اس تو سوا کوئی چارہ نہیں کہ بندہ کہ اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ۔ ہن میرے ویر توبہ توجہ فرمانا ذرا، توبہ ہاں جی کفر تو توبہ سب تو پہلی بات ہے، کفر تو توبہ سب تو بڑا گناہ کفر ہے، توجہ فرمانا اللہ میری توبہ، سب تو پہلے بندے اگر تیرے اندر کفر موجود ہے، اللہ دا انکار موجود ہے، رسول اللہ دی بات نہیں بنتا انکار موجود ہے، قرآن و حدیث نو مذاق بنانا انکار موجود ہے، پھر آ میرے ویر ہاں جی کفر کیڑی چیز ہے؟ اللہ دا انکار کفر ہے، رب دا انکار بولو، رب دا انکار کفر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انکار کفر ہے، قرآن دا انکار کفر ہے، آخرت دا انکار کفر ہے، ملائکہ یعنی فرشتیاں دا انکار کفر ہے، اے دنیا دے پٹکے ہوئے انسانو تہاڈی فلاح کفر اندر نہیں ہے، بلکہ کامیابی قبول اسلام اندر ہے، کامیابی ایمان دے اندر ہے، کامیابی اور تیری عاقبت دا سامان قرآن وچ ہے، تیری نجات غلامی رسول دے اندر ہے، نجات اگر چل لے تیری نجات غلامی رسول اندر، جدو اے بندیا جان گیا اس گل دا پتا چل گیا کہ کفر اندر، کفر اندھیرے نو آکھ دے نے، کفر جہالت نو آکھ دے نے، کفر اندر بندہ اندھا انگ گھٹا ٹو اندھیریاں دے اندر موجود ہے، بندے نو اس گواد دا پتا لگ گیا کفر دے اندر کامیابیاں نہیں لے، کامیابی قرآن اندر، کامیابی جناب اسلام اندر، کامیابی اللہ دی توحید اندر، کامیابی پیارے مصطفیٰ دی غلامی دی اندر، بندیا جدو اے جان گیا ہے پھر دیر کا دیئے، توبہ کر، آنسو بہا اور کفر نو چھڑ دے،
انکار کرنا توبہ کر آن صبح کفر نو چھوڑ دے ہن جی کفر ایمان دی ضد ہے ضد سمجھ دے پڑھے لکھے بندے ایمان دی ضد کفر ہے یعنی ایمان اس دل اندر نہیں جی آ سکدا جیڑا دل کفر تو توبہ نہیں کردا کفر تو اللہ میری توبہ دے اندر سب تو بڑا یعنی ون نمبر گناہ کبیرہ ہے او دے بارے اندر بندیا اللہ میری توبہ کر جگہ جگہ تے بعد اے غیر مسلمان تک پہنچا انہاں مسلمان کلمہ گو لوگاں تک پہنچا جڑے کلمے دی روح نو سمجھ دے نہیں کلمہ پڑھی جاندے نے اللہ نال شرک بھی کیتی جاندے نے کلمہ پڑھی جاندے نے کفر بھی کیتی جاندے نے کلمہ پڑھی جاندے نے پیارے نبی دی مخالفت بھی کر رہے نے کلمہ پڑھ کے قرآن نو بلا بیٹھے نے ان لوگاں نو گھر گھر اے پیغام عام کر دیو کہ لوگو سب تو بڑے کبیرہ گناہ جڑا کفر والا گناہ ہے یعنی انو کفر نو چھڑ دے ایمان قبول کر لے اس دل اندر ایمان نہیں آ سکدا جڑا دل کفر تو توبہ نہیں کردا کفر سرا سر جہالت اے اے دے بارے اندر کفر دے بارے دے اندر ایک دلیل اللہ دے قرآن چو پیش کریے سورۃ بقرہ دی آیت نمبر 28 سے اللہ کریم نے فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم اللہ فرما دے نے یہ کس طریقے نال تسی لوگ اللہ نال کفر کر دے ہو رب دا انکار کیویں کر رہے ہو کیف تکفرون باللہ اللہ نال کیویں کفر کر دے ہو فرمایا وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ اللہ فرما دے نے تسی لوگ فرمایا مردہ سو امواتن موت دی جمع فرمایا اموات اموات میتن اموات فرمایا تسی اموات یعنی فو مرے ہوئے سو مردہ سو فاحیاکم اللہ نے تانو زندہ کیتا سیدھا سیدھا ترجمہ بندہ سمجھ رہا ہے ادھر ویکھو اللہ فرما دے نے کس طریقے نال تسی لوگ اللہ نال کفر کر دے ہو اللہ دا انکار کیویں کر دے ہو حالانکہ تسی لوگ مردہ سو تانوں زندگی عطا فرمائی ثم یمیتکم پھر اللہ کریم تانوں موت نال امکنار کرے گا ثم یحییکم پھر اللہ کریم تانوں دوبارہ زندگی عطا فرمائے گا ثم الیہ فرمایا پھر تسی اللہ دیاں واپس لوٹ کر کے جاؤ گے اس واسطے میں عرض کر رہا سا میرے ویر ادھر ویکھو ہاں جی کفر دے بارے دے اندر دلیل اللہ دے قرآن چو ہے اللہ نے چیلنج کیتا ہے ان لوگاں نو جڑے اللہ دا انکار کر دے نے اللہ اکبر اللہ نے انہاں دی او حالت نو دسیا جدو بالکل مردہ حالت جدو کچھ ہی نہیں سے انسان دوسرے مقام تے سورہ دار اندر فرمایا حل اتو علی الانسان عین من الدار لم یکن شیئا مذکورا انسان جدو تو قابل ذکر چیز نہیں سے اللہ تینو آدم تو وجود اندر لے آیا ہے ہن کیویں اللہ دا انکار کرنا ہے اللہ اس ویلے اللہ اس ویلے اللہ جس ویلے انسان کوئی چیز نہیں انسان مردہ پھر اللہ نے مردہ تو زندگی عطا فرمائی زندہ فرمایا زندہ تو پھر اللہ مارے گا پھر زندیاں کر کے اٹھا کے اپنے سامنے کھڑا کر لے گا یہ تے دلیل کفر دے بارے دے اندر اور دوسری دلیل جناب ایمان دے بارے دے اندر سننا اللہ دے قرآن وچو ایمان تازہ ہو جاوے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا او بھی تے ایمان والی اللہ دی ولیہ ہاں جی آسیہ بی بی ملکہ آسیہ محترمہ ہاں جی رضی اللہ تعالی عنہ صلوات اللہ علیہ وسلام اللہ علیہ حضرت آسیہ جناب فرعون دی گھر والی انا ربکم الاعلی کہنے والے دی گھر والی مگر اللہ نے ایمان اندر روشن کر دیتا ہے سینہ روشن کر دیتا ہے کلمہ پڑھ دیا پیاں نے ایک دن گھر اندر فرعون گھر آیا بی بی آسیہ کہہ دیا پیاں لے لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ
پڑھ رہی ہیں کلمہ پڑھ رہی ہیں، فرعون کارا کے غصے اندر لال پیلا ہو کر کے بولیا، بابا جی علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ نے ترجمہ کیتا ہے، بابا جی کہندے نے فرعون کہن لے کر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، جان لئی بدن وچ میخاں تو جریں گی، کر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، جان لئی بدن وچ میخاں تو جریں گی، وچ حیاتی ساری تڑپ دی مریں گی، تینوں چھڑانا کسے نہیں، بی بی آسیا نوں ایویں جناب اس طریقے نال میخاں گڈیاں جا رہی نے، لباس فاخرا اتار لیا گیا ہے، ایویں غلام والا نوکراں والا لباس پہنا دیتا گیا ہے، ملکہ محترم والا لباس اتاریا گیا ہے، جسم دے اندر زندہ جسم اندر ہڈیاں دے اندر میخاں گڈیاں جا رہی نے، جناب بی بی آسیا میخاں گڑوا رہی نے، کہندیاں کی لے اللہ اکبر اللہ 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 اللہ، کہندیے اللہ اکبر، ایویں جناب ہے جدو فرعون بے ایمان ملون کہندا ہے میں رب الما ربکم لالا تہاڈا وڈا رب ہاں، مینوں چھڈ کے تو جان تو ہاتھو بہ رہے گی، جناب بی بی آسیا ملکہ محترمہ کہندیاں نے اللہ اکبر کیسے انداز نال بولیاں، ہن کہندیاں نے پوج پوج حضرت جناب ویکھو آسیا بی بی نو جدو آکھیا جا رہا ہے اس طریقے نال فرعون ملون مارا مار دے، کہندا کر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، نال کفاراں دوزخ ہاں جی جناب دوزخ وچ سڑیں گی، کر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، وچ حیاتی ساری تڑپ دی مریں گی، تینوں چھڑانا کسے نہیں، بی بی آسا آسیا ماریاں ماراں کھا رہی نے، کہندیے اللہ اکبر اللہ اللہ اللہ، کہندیاں نے نال کفاراں میں لی دوزخ نو جاونا، دکھ پہنچا لو جیڑا تساں پہنچاونا، نال کفاراں میں لی دوزخ نو جاونا، دکھ پہنچا لو جیڑا تساں پہنچاونا، دنیا دی لوڑ مینوں نہیں، ایویں پکڑیا پکڑ لیا گیا ہے، بی بی آسیا نو سزاواں دتیاں جا رہی نے، اللہ اکبر اللہ اللہ، بی بی آسیا دی قوت ایمانی نو اللہ دے قرآن نے بیان فرمایا ہے، اللہ کریم نے فرمایا ہے، کہندیاں کی نے اللہ نے انہاں جملیاں نو وی قرآن بنا چھڑیا ہے، کہندیاں نے رب ببلی عندک بیتا فی الجنہ، کہندیاں نے اللہ اکبر، کہندیاں نے میرے اللہ سونے اپنے کول میرا گھر بنا لے، ادا ترجمہ ادنا جے طالب علم کیتا ہے نا، آسیا کہندی میں نی شرک کماونا، نال کفاراں میں لی دوزخ نو جاونا، دکھ پہنچا لو جیڑا تساں پہنچاونا، جان دی لوڑ مینوں نہیں، ہن کہندیاں کی لے اللہ اکبر اللہ اللہ، ہاں جی اللہ اللہ سونے، کہندیاں نے رب ابلی لی عندک بیتا فی الجنہ، اللہ اللہ رسول ربا میرے سن میری دعا، تو شیطان لین کولو مینوں چھڑا، تو ارسل ربا میرے سن میری دعا، تو شیطان لین کولو جان چھڑا، تو اپنے کول میری جگہ بنا، تو رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، دا ترجمہ ہے اللہ اپنے کول جنت وچ میرا گھر بنا لے، اللہ اکبر اپنے کول میری جگہ بنا، تو دنیا دی لوڑ مینوں نہیں، اس واسطے قرآن کہندا ہے، بی بی آسیا کہدیاں نے ربی بنی لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین، اسی طریقے نال ونجنی من القوم الظالمین،
ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬੇਈਮਾਨ ਇਹ ਮਲੂਨ ਫਿਰਾਉਣ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲਏ, ਇਸ ਕੌਮ ਦੀਆਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਹਾਂਜੀ ਕੌਮ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਤੋਂ ਨਜਾਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਦਿਆ ਜਾਣਾ, ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਤੌਬਾ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਦਿਆ ਜਾਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮੁਬਾਰਕ ਸਾਰੇ ਕਹਿਦੋ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈ ਇਮਾਮ ਉਲ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮੁਬਾਰਕ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈ ਜਿਹਾਦ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਸ ਕਾਫਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਮਣਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੋਇਆ, ਜੰਗ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੰਗ ਲੜਦਿਆਂ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮੁਬਾਰਕ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹਲਤ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਵਕਤ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ। ਜਨਾਬ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਉਸ ਕਾਫਰ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਮੁਹਲਤ ਮੰਗੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਨਾਬ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੁਹਲਤ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਕਾਫਰ, ਮੁਹਲਤ ਮੰਗਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਟਾਈਮ ਲੈ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਾਫਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਬੁੱਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੁੱਤ ਦੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ ਮਤਵੱਜੇ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੋਚਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਬੜਾ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਹਮਲਾ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਕਤ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਇਬਾਦਤ ਅੰਦਰ ਮਸ਼ਗੂਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਤੇ ਫਤਿਹ ਪਾ ਲਵਾਂਗਾ। ਔਰ ਤਲਵਾਰ ਖਿੱਚਦੇ ਨੇ ਔਰ ਤਲਵਾਰ ਲਹਿਰਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਜਨਾਬ ਹਮਲੇ ਦੀ ਗਰਦ ਨਾਲ ਕਰੀਬ ਗਏ, ਉਸ ਕਾਫਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਗਏ, ਇਧਰੋਂ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਗੈਬੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਯਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਏ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਔਫੂ ਬਿਲ ਅਹਦੀ ਇਨਲ ਅਹਦ ਕਨਾ ਮਸਊਲਾ, ਹਾਂਜੀ ਵਾਦਾ ਵਾਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰੋ, ਔਫੂ ਬਿਲ ਅਹਦੀ ਵਾਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰੋ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਵਾਦਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਨਾ ਮਸਊਲਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਇਮਾਮ ਉਲ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਸਨ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਤਰਜਮਾ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ, ਆਲਿਮ ਆਦਮੀ ਸਨ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਰੋ ਪੈ ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਏ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮੈਨੂੰ ਵਹੀਦ ਹੋ ਰਹੀ ਏ। ਇਸ ਕਾਫਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਤਲਵਾਰ ਖਿੱਚੇ ਹੋਏ ਤਲਵਾਰ ਮਿਆਨ ਚੋਂ ਨੰਗੀ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨੇ ਵਜ੍ਹਾ ਪੁੱਛੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਕੋਲੋਂ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਿਉਂ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕਿੱਸਾ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੋ ਇਸ ਕਾਫਰ ਦੀ ਚੀਖ ਨਿਕਲੀ, ਇਹਨੇ ਚੀਖ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਏ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਔਰ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਬਾਤ ਏ, ਐਸੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਇਤਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਏ, ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਏ। ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ, ਹਾਂਜੀ ਕੁਫਰ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਾਫਰ ਦੀ ਚੀਖ ਨਿਕਲੀ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੇਲੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਲੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਯਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਔਫੂ ਬਿਲ ਅਹਦੀ ਇਨਲ ਅਹਦ ਕਨਾ ਮਸਊਲਾ, ਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਏ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਵਾਅਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੀਦਾ ਹੈ, ਵਾਅਦਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਸਵਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਡਾਂਟ ਆਈ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵਈਦ ਆਈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮੁਬਾਰਕ ਰੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਾਫਰ ਤਲਵਾਰ ਖਿੱਚੇ ਹੋਏ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਮਿਆਨ ਚੋਂ ਨੰਗੀ ਏ, ਜਨਾਬ ਤਲਵਾਰ ਪਕੜੇ ਹੋਏ ਔਰ ਜਨਾਬ ਹਿੰਜੀ ਰੋ ਰਿਹਾ ਏ। ਕਾਫਰ ਪੁੱਛਦਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਿਉਂ ਰੋਇਆ ਏ? ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੇ ਸਾਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਏ ਨਾ, ਇਸ ਕਾਫਰ ਦੀ ਚੀਖ ਬੁਲੰਦ ਹੋਈ, ਚੀਖ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਏ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਕੇ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦਾ ਏ, ਵੇਖੋ ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਤੌਬਾ ਦਾ ਵਾਕਿਆ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕਿਵੇਂ ਤੌਬਾ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ? ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਹੋ ਜੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕਰਾਂ, ਇਹੋ ਜੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕੁਫਰ ਕਰਾਂ, ਇਨਕਾਰ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਅਤਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਸਦਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਪੁਕਾਰ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾਹ ਵਾਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦਰ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ।
مسلمان ہو جاندہ ہے. کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہے. میرے ویر توجہ فرما جناب ادھر ویکھو عبد الواحد بن زید رحمت اللہ علیہ فرما دے رہے توجہ نال بات نو سننا ہے. عبد الواحد شیخ عبد الواحد بن زید فرما دے رہے ابن زید کہندے نے اسی چاند لوگ جناب سفر تے جا رہے ہیں کشتی اندر سوار ہاں اور رستے دے اندر طوفان آ گیا. طوفان اتنا زوردار ہے کشتی بے قابو ہو کر کے اپنی مرضی نال ہی یعنی طوفان دیاں لہراں دے نال ہوا دے نال رڑدی جا رہی ہے رڑدی جا رہی ہے. طوفان لے سانو ایکو جے جزیرے اندر پہنچا چھڑیا جس جزیرے دے اندر جناب نال کشتی لنگر انداز ہوئی اس جزیرے تے ویکھیا چاروں طرف سمندر ہے جزیرہ درمیان والی جگہ نو بولدے نے. جزیرے دے اندر ایک ایکو جا بندہ بیٹھا ہوا ہے جیڑا کفر اندر مبتلا ہے بت دی پوجا کر رہا ہے بت دی پوجا. اللہ میری توبہ کفر سب تو بڑا گناہ. اللہ میری توبہ توجہ فرمانا بت دی پوجا کر رہا ہے نا. کہندے نے ابن زید کہندے نے اسی لوگاں نے نو تبلیغ کیتی ہے اللہ دی توحید سنائی نبی دی رسالہ سنائی. جناب اے بندہ سوال کرن لگیا پہلا سوال کردا ہے کہندا اللہ کیڑی جگہ تے تہاڈا اللہ کتھے رہندا ہے. میرا خدا تے کہندا میرے کول ہی ہے نا جڑا میں آپ بنایا ہے کولی خدا بھی جڑا میں آپ بنایا ہے پوجا بھی ہوتی آپ ہی کرن لگ گیا. اللہ کہندہ میرا خدا تے ہر ویلے میرے کول رہندا ہے. تہاڈا خدا جڑے مسلمان ہو تسی گلہ کر دے ہو تسی دسو تہاڈا خدا کتے رہندا ہے. انہاں نے جواب اندر رکھے الرحمن علی العرش استوا اللہ الرحمن ساڈا رحمان ہوئے جڑا عرش تے مستوی ہے زمین ہو دی ستارے ہو دے آسمان ہو دے چن سورج ہو دے سارا نظام ہو دا ساریاں مخلوقاں ہو دیاں سارے دے سارے جہان ہو دے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی گئے وہ بھی جہان جنا دا سانو پتا نہیں وہ بھی اللہ دے نے. کہندے نے اللہ اللہ عرش تے مستوی ہے نال جناب ہنجی اور نال ہی وہ کہندا ہے او دی پہچان تانوں کیویں ہوئی او دی پہچان کیویں ہوئی کہ اللہ اللہ واقعی عرش تے. انہاں نے آکھیا اللہ دے رسول جناب محمد کہہ دیو ذرا کہہ دیو اچھی آواز نال صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا ہے پیارے مصطفیٰ نے دسیا ہے. انہیں آکھیا رسول تہاڈا کتھے ملاؤ مینوں کتھے رسول تہاڈا. یہ کہنے لگے جدو اللہ کریم اپنے دین رسول دے ذریعے مکمل فروا لیندے نے اللہ اپنے رسول نو اپنے نبی نو اپنے کول بلا لیندا ہے نبی ساڈا اللہ دے کول چلا گیا. کہندا ہے کوئی نشانی چھڑ کر کے گیا کوئی علامت بھی چھڑ کے گیا علامت نشانی چھڑ کر کے گیا ہے. یہ کہندے نے ہاں ہاں علامت چھڑی ہے کہ اللہ دا قرآن کتاب الہی ہے کلام اللہ دا کلام ساڈے کول چھڈ کر کے گیا ہے. کہندا پھر مینوں اس کلام وچوں کچھ سناؤ. صحابہ وچوں ایک صحابی جناب ابن زید فرماندے نے سنان لگ گیا سنا دیاں پوری صورت سنائی ہے تے دیاں اکاں چوں آنسو چلے ہوئے ویکھیا تے آنسو گر رہے نے رو رہے آئے اور جناب اکاں چوں آنسو چلے ہوئے اور جناب دا کلام جناب آنسو چلے ہوئے فوری طور تے کہندا ہے رودیا رودیا جدو صورت مکمل ہوئی ہے فوراً کہندا ہے اس کلام والے دا حق ہے کہ او دی بغاوت او دی نافرمانی نہ کیتی جائے. اس کلام والے دا حق بندا ہے گودی او دی عبادت کیتی جائے او دی نافرمانی تو بچیا جائے او دے انکار تو. اللہ اکبر اندر روشن ہوندا جا رہا ہے ویکھو ایک کوئی سورت سنی ہے تے پورے دا پورا قرآن سنا جانے ہاں. سنان والیاں دی بھی زندگی تبدیلی نہیں آندی سنن والیاں دی وچ نہیں آندی ایک سورت سنی ہے خدا اندر روشن ہو گیا تے نال ہی پکار اٹھیا کہندا جناب اس کلام والے دا حق بندا ہے کہ دی عبادت کیتی جائے جیہدا اے کلام ہے اس ذات دا حق بندا ہے کہ او دی نافرمانی تے او دے انکار تو بچا جائے کفر تو بچا جائے.
اللہ اللہ اکبر اللہ. اور جناب کفر تو توبہ کیتی ہے, اللہ میری توبہ سمجھ دیو نا, کفر تو توبہ کر لئی مسلمان ہو جاندہ ہے جنا. لہذا ہاں جی شیخ عبد الواحد فرماتے ہیں جنو ابن زید کہا جاندہ ہے, ابن زید کہندے نے سیاسی لوگ نلاسی لوگاں نے انہوں اسلام دے ارکان سکھائے, اسلام دے بارے دے اندر احکامات بتائے, چند صورتاں انہوں سکھا دیتیاں. جدو رات ہو گئی جناب وہ بندہ ہاں جی جناب جدو سون لگ گیا جناب اسی آخیا آؤ آرام واسطے آرام کر لئیے, رات سون واسطے اللہ نے بنائیے آؤ سو جائیے. جناب یہ کہندا ہے تہاڈا رب جنوں تسی معبود مانتے ہو او وی رات نو سوندا ہے, او وی بھلا رات نو سوندا ہے جس رب نو تسی معبود مننے ہیں. مسلمانوں نو اے نو مسلم نواں نواں جے کلمہ پڑھدا پیا سکھدا پیا ہے, اور جناب اے مسائل یاد کر رہا ہے. کہندا جناب ہاں جی رات نو اسی تسی سون لگے آنا جس رب نو معبود مننے ہیں او تہاڈا رب وی رات نو سوندا ہے. اے کہندے نے نہیں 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 اللہ اس بات تو بے نیاز ہے, نال ہی قرآن پڑھدے نے اللہ لا الہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم. اللہ اکبر, اللہ ہوئے جے دے علاوہ کوئی معبود نہیں, او اللہ حی القیوم الابدا او زندہ ہے, زندہ رہن والا جاگن والا ہے. اللہ اے ہو جا جاگدا ہے نیند تے نیند رہی لا تاخذ سنا تم سنا تو نیند نو آکھدے نے اللہ نو نہ اونوں اونگ آندی ہے نہ نیند آندی ہے, اونوں تے اونگ وی اونگ تک وی نہیں آندی. دے تو فوراً کہنے لگیا کس قدر تسی لوگ نالائک ہو, آقا تے جاگے مگر غلام انہوں منن والے ہو دے غلام ستے ہوئے ہون. اللہ اللہ اکبر, ایسی بات کیتی اس بندے نے. کہندا کتنے نالائک اور بے قدرے ہو اپنے آقا رب دے اپنے آقا دے اپنے اللہ دے ہاں جی کتنے نا قدرے ہو, تہاڈا آقا جاگے تسی ستے ہوئے ہو. کہندا گل بندی تے جڑدی نہیں, لہٰذا اس اللہ والے نے رات جاگ کے گزاری ہے. کیوں کہندا ہے میرا اللہ تے جاگے میں جاگن والے دے کولو کیوں نہ منگا, اپنے گناہوں دیاں معافیاں کیوں نہ منگا, اپنے جرماں کولو توبہ کیوں نہ کر لواں. اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ, یہ وہی کہندا رہا اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ کہندا ہے. یعنی اتنی گل سنی ان لوگاں نے, یہ جڑے پرانے مسلمان حضرت جناب ہاں جی شیخ عبد الواحد بن زید سن, یہ جناب کہندے نے اسی لوگ دی گل سن کر کے بڑے حیران رہ گئے, سانو اتنی حیرانی ہوئی کہ جواب تک نہ دے سکے. واپسی تے وہ بندہ جدو اتھے جناب کچھ دیر ٹھہرنے دے بعد ایک یا دو راتاں ٹھہرنے دے بعد یہ بندے نو اسیں جاسی جدو واپسی سفر شروع کیتا, موسم درست ہویا واپسی سفر شروع کیتا, یہ بندہ بھی کہندا ہے میں ہن ایتھے کی کرنا ہے تہاڈے نال میں چلنا, مینوں اپنے نال ہی لے چلو, اس اللہ دی توحید وی یاد کراؤ, سونے محمد دی رسالت وی دسو, سونے نبی دیاں سنیاں سنیاں گلاں دسو, سونے سونے نبی دے طریقے دسو. کہندا نال ہی رکھ لو مینوں میں ایتھے رہ کی کرنا ہے. ہاں جی جناب بدھ دی پوجا چھڈی اپنے اللہ دی پوجا کرن لگ گیا ہے جناب, نال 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 جا رہے ہیں نا. ہاں جی کہندے نے اللہ اکبر اللہ اللہ. ہاں جی جناب نو مسلم بندہ ہے جناب, جس لے دوسرا دن آیا ساڈے نال چل گیا, اسی لوگاں مسلماناں نے آپس اندر جتنے بھی قافلے دے جناب سواراں سارے نے میٹنگ کیتی, اے نواں نواں مسلمان ہویا ہے چلو اے دی کوئی خدمت کر دتی جائے, کچھ اکٹھا کرو. جناب کہندے نے کافی سارے کچھ درہم اسی اکٹھے کیتے جمع کیتے اس نو مسلم نو دین لگے, جڑا بدھی پوجا کر رہا سی اینو دین لگے نے نا. او اگوں جناب انہاں نو پرا ہٹا دیا ہویا درماں نو پرا ہٹا دیا ہویا کہندا ہے لا الہ الا اللہ. کہندا ہے تسی مینوں ایہو جا رستہ وکھایا ہے جے دے تے خود نہیں چل دے,
ਆਪ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਰਸਤੇ ਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਰਾਬ ਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਖਾ ਦੇ, ਇਹ ਦਿਰਮ ਕਾਹਦੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੋ? ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਮੰਨੇ ਆਏ ਉਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀ, ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜਾਨਾਂ ਦਾ ਰੱਬ ਏ ਜਨਾਬ। ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਸਾਂ, ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਨਕਾਰੀ ਸਾਂ, ਰੱਬ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਉਦੋਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਬਗਾਵਤ ਕਰਦਾ ਸਾਂ ਉਦੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਹਲਾਕ ਤੇ ਬਰਬਾਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਬੁੱਤ ਦੀ ਪੱਥਰ ਦੇ ਬੁੱਤ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਯੱਕ ਸਰ ਬੁਲਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਭੁੱਖਿਆਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹਲਾਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਖੋ ਛੱਡੀ, ਮੌਤ ਨਾਲ ਹਮਕਿਨਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਜਿਸ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਸ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਂ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਂ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਸ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਸ ਉਹਨਾਂ ਵਕਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਰੱਬ ਮੰਨਣਾ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ। ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਕਦੋਂ ਭੁੱਖਿਆਂ ਰੱਖੇਗਾ? ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਰਮਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਦਿਰਮ ਲੈ ਜਾਓ। ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੀ ਹੋ ਗਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹੀ ਨਾ ਮੁਸਲਮ, ਉਹਦਾ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਆ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਏ। ਜਨਾਬ ਇਬਨੇ ਜ਼ੈਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਔਰ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿਆ ਕੋਈ ਹਾਜਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਏ? ਅੱਗੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਹਾਜਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਕੇ ਕਾਫਲੇ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ਿਰਕ ਛੁਡਾਇਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕਾ ਛੱਡਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਹਾਜਤ ਰਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਹਾਜਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਇਬਨੇ ਜ਼ੈਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਦਾ ਗਲਬਾ ਆ ਗਿਆ, ਨੀਂਦ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਖਾਬ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਕੀ ਵੇਖਣਾ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਗੇ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਹਾਇਤ ਨਫੀਸ ਤਰੀਨ ਕੁੱਬਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਜਨਾਬ ਤਖਤ ਬਿਛਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਤਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਹਸੀਨ ਤਰੀਨ ਲੜਕੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਐਸੀ ਹਸੀਨ ਤਰੀਨ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੜਕੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜਲਦੀ ਖਲਾ ਦਿਓ, ਜਲਦੀ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਉਹਦੇ ਮਿਲਣ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਬੇਕਰਾਰੀ ਹੱਦ ਤੋਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੀ ਜਲਦੀ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰਾ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ, ਜਲਦੀ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਮੇਰੀ ਬੇਕਰਾਰੀ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਲੜਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੜਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰੀ ਬੇਕਰਾਰੀ ਹੱਦ ਤੋਂ ਤਜਾਵਜ਼ ਕਰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਲਦੀ ਉਹਨੂੰ ਰਵਾਨਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਧਰੋਂ ਇਬਨੇ ਜ਼ੈਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ, ਉਸ ਨੌ ਮੁਸਲਮ ਦੀ ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ, ਅੱਲਾ ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਗੁਸਲ ਦਿੱਤਾ, ਤਜੀਦੋ ਤਕਫੀਨ ਦਾ, ਇਹਦੀ ਤਦਫੀਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ, ਦਫਨ ਕਰਕੇ ਫਾਰਗ ਹੋ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਾਮੂਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸੋ ਗਏ, ਇਬਨੇ ਜ਼ੈਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਸੋ ਗਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਦੀ ਹਾਲਤ ਅੰਦਰ ਕੀ ਵੇਖਣਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਗ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਕੋਈ ਬਾਗ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹ ਹੀ ਬੜਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਫੀਸ ਤਰੀਨ ਕੁੱਬਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਕੁੱਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਤਖਤ ਵਿਛਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਤਖਤ ਤੇ ਉਹ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਵੇਖੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਜੰਨਤ ਦੀ ਹੂਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਵੇਖੀ ਹੈ। ਤੇ ਐਤ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਨੌ ਮੁਸਲਮ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਵਾਲਾ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਵਾਲਾ, ਇਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਐਤ ਸ਼ਰੀਫ ਆ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੂਰਤ ਰਾਤ ਦੀ ਐਤ ਨੰਬਰ 23 ਔਰ 24 ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ, ਐਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਹੂਰੇ ਦੀ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵਲ ਮਲਾਇਕਤੁ ਯਦਖੁਲੂਨ ਅਲੈਹਿਮ ਮਿਨ ਕੁੱਲ ਬਾਬ,
سلام علیکم سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. اللہ اکبر. قرآن قرآن پیا پڑھتا ہے جنتاں دے اندر بھی یہ مانا بنتا ہے والملائکہ یدخلون علیہم. یہ مقام تا پیا پڑھتا ہے جناب دروازے چ اللہ دے فرشتے نازل ہو رہے نے نا وہی مقام پڑھتا ہے اللہ دا وعدہ سچا ہوا ہے والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب. ہر دروازے کل باب دا مطلب ہر دروازے چو اللہ دے فرشتے داخل ہوندے ہون گے اور کہندے پہلے سلام علیکم. او سونی حور نو حاصل کرنے والیا کفر تو توبہ کرنے والیا اپنے اللہ دی توحید منن والیا سلام علیکم سلام علیکم تیرے تے سلامتی ہوئے بیما صبر تو جڑا تو تکلیفہ سیاں صبر کی کتنا پیارا آخرت والا ٹھکانا ہے دار کرنوں کہندے نے کتنا پیارا گھر جو اللہ نے عطا فرمایا ویکھو اللہ دی شان کریمی تے ویکھو نا ساری دی ساری عمر بت پرستی دی اندر بیت گئی ہے اللہ نے اپنے لطف و کرم نال موت دے قریب جا کے ایمان والی دولت دے چھڑی ہے اور آخرت والی دولت نال مالا مال کر چھڑیا ہے پھر میں اللہ دی شان کریمی تے کہہ سکنا نا اللہم علمانی علما اعطیتا اللهم لا مانی لما اعطیت ولا موتی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللہ اکبر. اللہ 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 ہی اللہ جنو تو دین تے آ جاوے تیری دین نو روک کوئی نہیں سکدا اللہ جنو جے دے تو تو کھولوے اونوں دے کوئی نہیں سکدا ساریاں دیاں ساریاں عزتاں تیرے کول نے. ہن گل سمجھائی یا ایو الذین آمنو توبو الاللہ توبتا نصوحا. اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ. اسلامیہ کیسٹ اینڈ سی ڈی سینٹر اے تو اڈا جڑا ہے مدرسہ جامعہ اسلامیہ دے اندر کیسٹ اینڈ سی ڈی سینٹر ہے اے دے چو تانو جناب ہیں جی تمام خطابات جڑے 2000 یعنی 11 دے 2011 دے اور 2010 دے بھی تقریباً 5-6 جمعے ادو تو لے کے سیڈیاں آڈیو ویڈیو ساریاں کیسٹاں تو انو آڈیو کیسٹاں ملن گیاں آڈیو سیڈیاں ملن گیاں ویڈیو سیڈیاں ملن گیاں اور اے دے علاوہ تو انو جناب اس سال دے یعنی اسلامیہ کیسٹ سینٹر والے دی طرفو جناب ڈی وی ڈی دے اندر جے دے اندر ایک ڈی وی ڈی ہے 5 تقریراں او دے اندر تے جناب ہاں جی ویڈیو 5 تقریراں آئیاں نے 5 بیان آئے نے اور باہروں جتھوں بھی جاؤ جناب کیسٹاں لے جڑے کیسٹ سینٹر اسلامی کیسٹ سینٹر نے جنہاں دی سیل تھوڑی ہوندی ہے 120 روپے دی 100 روپے دی 120 روپے دی 30 روپے دی اتنے دی بیچدے نے لیکن انہاں اسلامیہ کیسٹ سینٹر والیاں نے اتنیاں 5 تقریراں ویڈیو والی ڈی وی ڈی کیسٹ تیار کر کے ماشاءاللہ صرف 70 روپے قیمت رکھی ہے تاکہ ہر گھر تبلیغ پہنچ جائے وہ لیندے چلے جاؤ ماشاءاللہ تے جناب او دے اندر پہلا والیم جو تیار ہویا ہے ہاں جی اس والیم دے اندر 5 تقریراں نے اور جناب ہاں جی 2 والیم تیار ہوئے نے پہلے والیم دے اندر بیٹی کی عظمت پہلے والیم دے اندر جڑے بیان نے بیٹی کی عظمت فوت شدہ پیاروں کے حقوق ذکر خدا و ذکر مصطفیٰ اللہ کہاں ہے عظمت انسان اور والیم نمبر 2 ڈی وی ڈی دا ہاں جی تہجد کی فضیلت سوتیلی ماں لا تقنطو اور عید میلاد النبی کی شریعہ سیت اور دعا اے عنوان نے 5-5 عنوانا دے اندر تو مل جان گیاں بہترین قسم دی ڈیجیٹل کیمرے تے اتنی اچھی ریکارڈنگ دے رہے ہیں بچہ ماشاءاللہ پورے جتنے بھی ریکارڈ کرنا لے انہوں نے چھ ہلچل مچی اللہ دے فضل نال سارے جناب اللہ تعالیٰ تمام اپنی رحمت نال تے اس طرح جڑیاں تقریرہ نے ہونا لیاں ربانا تقبل منا
ਜਿਹੜੀ ਜਨਾਬ ਸੰਗੇ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਬਿਆਨ ਹੋਇਆ, ਰੱਬਾ ਨਾ ਤਕੱਬਲ ਮਿੰਨਾ, ਉਹ ਰਿਜ਼ਕ ਕੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਅਜ਼ਮਤ ਮਾਂ ਉਹ ਜਨਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਤਿੰਨ ਜੁਮੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ, ਪਹਿਲਾ ਅਜ਼ਮਤ ਮਾਂ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਰੱਬਾ ਨਾ ਤਕੱਬਲ ਮਿੰਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਤੀਸਰਾ ਜੁਮਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਾ ਸੀ ਉਹ ਤੀਸਰਾ ਜੁਮਾ ਰਿਜ਼ਕ ਕੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਬਿਤਰਤੀਬ। ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਕੇਸਟਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਜੁਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਂਜੀ ਜਨਾਬ ਮਿਲ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਸੀਡੀਆਂ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹੁ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਲਾਹਿ ਵਕਫਾ ਵਸਲਾਮੁਨ ਅਲਾ ਇਬਾਦਿਹਿ ਲਜ਼ੀਨਾ ਅਸਤਫਾ, خصوصاً على سيدنا ومولانا وهادينا ومرشدنا محمد المصطفى sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. ਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾ ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਜੀ, ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ। ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਬਾਬੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਹੋ ਮੈਂ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਾਲ ਰਲਦੇ। ਨਮਾਜ਼ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਹੁਣ ਜੀ, ਹਾਂ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵਾਸਤੇ ਬਈ ਸਾਥੀ, ਇਹ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਦਾ ਏਰੀਆ, ਆਪ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਇਜਤਮਾਹ ਹੋਵੇ ਜਿਸ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਦੇ ਕੋਲ, ਉੱਥੇ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਧੁੱਪਾਂ 'ਚ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਚਾਨਣੀਆਂ ਲਾਈਏ ਕਿਨੇ ਸਾਲ। ਇੱਥੇ ਛੱਤ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗਲ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ, ਗੁੜ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁੜ ਜਿੱਥੇ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਮੱਖੀਆਂ ਉੱਥੇ ਢੇਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਦੀਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੈ, ਦੀਨ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਤਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਚੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇੱਥੇ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਇਜਤਮਾਹ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸਮੇਟਨੇ ਆ। ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਸਾਹਿਬ ਸਰਬਤ ਨੇ ਉਹ 2-4, 10-20, 50 ਹਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਮਟੀਰੀਅਲ, ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਸਰੀਆ ਲੈ ਲਵੇ, ਕੋਈ ਜਨਾਬ ਕਵੇ ਜੀ ਸੀਮਿੰਟ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ, ਬਜਰੀ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ, ਕਿਉਂ ਜਨਾਬ ਹਾਂਜੀ ਰੇਤ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਵੇ ਜੀ ਬਹਿ ਦਿੱਤੀ ਜਾਊਗਾ। ਬਸ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰੋ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਫੈਕਟਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਆਂਢ ਮਸਜਿਦ ਬਣਦੀ ਪਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਜਾ ਕੇ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦਿਓ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। 2-4, 10 ਸਾਥੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਏ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕੰਮ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂ ਬਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਹੈ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਤ ਆ ਫਰਮਾਏ। ਲਓ ਜਨਾਬ ਇਹ ਕੁਫਰ, ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਕੁਫਰ ਦੀ ਤਰਦੀਦ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਔਰ ਕੁਫਰ ਤੋਂ ਤੌਬਾ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਮਾਨ ਦੀ ਹਲਾਵਤ ਮਹਿਸੂਸ ਜਨਾਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਣਾ ਇਸ ਜਨਾਬ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੌਹੀਦ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਨਾਬ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਵਾਹਿਦ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਜਜ਼ੀਰੇ 'ਚ ਮਿਲਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕੁਲ ਹੁਵ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਅੱਲਾਹੁ ਸਮਦ
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اور ادے ترجمے دے اندر ادنا طالب علم نے ارزا لائیاں, میں آکھیا اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات کر دی تعریف ہے عوام دن رات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات واحد لا شریک مولا تیرا اے مقام قہار تے غفار مولا سونے تیرے نام غفور تے شکور مولا تیری اے صفات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات نہ کوئی تیرا باپ بیٹا نہ کوئی تیرا ہمسر لم یلد ولم یولد نہ کوئی تیرا باپ بیٹا نہ کوئی تیرا ہمسر میرے مولا عالی شان بڑا تیرا در کر دی تعریف گئے عوام دن رات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات تھما بنا مولا تو ٹکائے آسمان پیدا کیتے اللہ جی تو جن انسان ایڈے ایڈے وڈے تھما بنا آسمان ٹکا چھڈے تھما بنا مولا تو ٹکائے آسمان پیدا کیتے اللہ جی تو جن انسان جانے بید دلان دیتے ذرا ذرا بات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات او اللہ احد مولا اچی تیری شان تعریف لئی یعقوب نو اتائی تو زبان تعریف لئی انسان نو اتائی تو زبان احسان ہی احسان تیرے اوپر مخلوقات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات اللہ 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 تیری رحمت دی سانو بڑی لوڑ سونے گھر تیرے وچ آندی نہ کتھوڑ تو ساڈے ساری بات لئی جاندا حالات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات اللہ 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 چنگا سانو لگدا اے تیرا دربار کر دے معاف جڑے آئے گناہگار. آمین کہہ دیو آمین. کر دے معاف جڑے آئے گناہگار بہانے نال معاف کرے سونی تیری ذات. اللہ الصمد مولا پاک تیری ذات میں آکھا میرا اللہ میرا مولا تیرا اللہ تیرا مولا پوری دنیا دا والی اے ہر انسان سونے رب دا سوالی اے نکے وڈے ساریاں دی سندا اے بات سندا اے. آو سنائیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم. ربنا حفظنا من مصائب الدنیا والآخرة. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمين. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا إله العالمين يا أرحم الراحمين سڈے صغيرا كبيرا گنا معاف فرما. اللہ جی پریشان آل بندنیا پریشانیاں دور فرما. اللہ بیماراں نو صحت کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما. اللہ تمام دکھیارے بندیاں دے دکھ دور فرما دے. اللہ جڑے پریشانیاں اندر مبتلا نے اللہ انہاں دی پریشانیاں دور فرما. اللہ جڑے تیرے دین دے سمرکت نال تامن فرمانے دے ارادے کر دے یا کروان دے اللہ انہاں دے رزق مال اندر اللہ جنہاں نے تامن فرمایا ہے فرما رہے نے اللہ انہاں دے رزق مال اندر برکتاں ہی برکتاں عطا فرما. اللہ راضی ہو جا. اللہ جی شرمندیاں نہ کر اپنے دروازے دے منگتیاں نو خیر دیاں خیراں پا. اللہ اپنے بندیاں نال راضی ہو جا. اللہ جی زندہ رکھی تے شان نال ماری تے ایمان نال. اللہ خاتمہ ایمان تے فرما مرد ویلے کلمہ نصیب فرما. ربنا قبلنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله اللہ علی النبی. کہتی ہے یہ
اللہ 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 کہتی ہیں یہ پھولوں کی دا اللہ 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 کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 بادل نے آسماں پہ لکھا اللہ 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 بادل نے آسماں پہ لکھا اللہ اللہ بادل نے آسماں پہ لکھا اللہ اللہ بادل نے آسماں پہ لکھا اللہ اللہ پربت کی کتاروں کی صدا اللہ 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 ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان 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 قرآن کے لفظوں کی صدا اللہ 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 کرتا ہے ثنا تیری برستا ہوا پانی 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 دریا بھی ہے مصروف ثنا اللہ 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 کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 شبنم گری جو پھولوں پہ پڑتی ہوئی ثنا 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 بلبل نے دیکھ کر یہ کہا اللہ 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 کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 اللہ
جب نزعہ کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، جب نزعہ کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، جب نزعہ کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، جب نزعہ کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، ورد زباں اور ذکر تیرا اللہ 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 اللہ، کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ، کہتی ہیں یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ، اس جار کے پتوں نے کہا اللہ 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 اللہ۔